अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका? अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग सब ठीक-ठाक हैं और मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला आप सबको ठीक-ठाक, खुशबाश और अपने-अपने घरों में खुश और आबाद रखे। तो फिर मैं शुरू करती हूँ आज की वीडियो। अब ये मंडे का ही दिन है और माशाल्लाह आज बच्चों के फेरियन के बाद 2 वीक की जो फेरियन थी, इनको हैप्स फेरियन ऑटम की जो छुट्टियाँ थी वो ख़त्म हो गई हैं और आज से इन्होंने पहले दिन स्कूल जाना है। तो माशाल्लाह से हमारे घर में वैसे सभी घरों में ऐसे होगा, सुबह-सुबह बड़ी जिस ख़ास तौर पे जिस दिन पहले दिन स्कूल खुलने हो ना, तो सही गहमा-गहमी होती है। तो अरहम चला गया है माशाल्लाह से और असद ने थोड़ी देर के बाद जाना है और समी भी आज थोड़ा लेट जाएगा और मैं भी चली गई थी जॉब पे। मेरे पास गाड़ी थी, आज किंज़ा ने सेकंड टाइम जाना है तो मैं गाड़ी पे चली गई थी। सेकंड टाइम इसका ऐसे होता है कि मैं आती हूँ, मैं घर आती हूँ, पहुँच जाती हूँ 12:15 बजे, तो इसने 12:30 घर से निकलना होता है। तो फिर ये दोपहर का टाइम था, बच्चों के लिए मैं इस टाइम खाना बनाने लगी हूँ। अच्छा, मैंने ना आज पालक बनानी है, स्पिनच जो होती है, और ये फ़िश बनाऊँगी साथ, और साथ में बच्चों को ना फ्राई अंडे बना के दूँगी। ये बच्चे बचपन से खाते हैं, इधर जर्मन घरों में पकता है ज़्यादातर। आलू भी साथ के लोग बॉयल करते हैं, लेकिन मैं आज सिर्फ पालक, फ़िश और अंडे बनाऊँगी। तो ये आसान सा ही काम है और अपने लिए मैंने यही प्लान किया है कि फ्रिज में ना बैंगन पड़े हुए थे तो आलू बैंगन बनाती हूँ, क्योंकि बोलने को तो कुछ है नहीं, फ़िश ने वैसे फ्राई होना है और पीछे पालक पक रही है और आलू बैंगन भी पता ही है सबको कि कैसे पकते हैं। तो मैंने सोचा कि मैं क्यों ना आप लोगों से अपना इंट्रोडक्शन करवा दूँ, ताकि आप लोगों को ये तो पता हो, अगर जो लोग मेरी वीडियोज़ देखते हैं उन्हें ये तो पता हो कि मैं हूँ कौन और क्या हूँ और कैसे। अच्छा, मेरा नाम ज़री है और मुझे इधर जर्मनी में आए हुए इस नवंबर में 21 साल हो जाएँगे और मैं माशाल्लाह से माँ हूँ एक। माशाल्लाह से मेरे 5 बच्चे हैं और मैं 5 बच्चों की माँ हूँ। माशाल्लाह बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है एक माँ होना। अल्लाह ताला ने मुझे कह लें कि इस काबिल समझा कि मुझे ये ज़िम्मेदारी सौंपी है। माशाल्लाह से सबसे बड़ा बेटा मेरा सैफ है, उसने इंशाल्लाह ये जनवरी में वो 21 का हो जाएगा। फिर बेटी है 19 साल की। फिर माशाल्लाह से बेटा है समी, और फिर असद और अरहम। समी ने 17 का हो जाना है, असद 13 का, और अरहम 12 इयर्स ओल्ड है। तो माशाल्लाह से ये सारे बच्चों की पैदाइश इधर की है। मैं आ गई थी शादी के उस ज़माने में, टाइम अच्छा था, इतना कोई ख़ास टाइम नहीं लगता था मुझे। हम लोगों ने अगस्त में अप्लाई किया था, यानी पेपर्स वगैरह सबमिट करवाए थे उधर एम्बेसी में, पाकिस्तान एम्बेसी में, और नवंबर में मैं यहाँ थी और शादी हमारी हुई थी अप्रैल में। तो इतना शॉर्ट से टाइम में ये सारा कुछ हो गया था और मैं तब की इधर हूँ। और अच्छा जी, अब आ जाएँ पाकिस्तान की अगर बात करें तो मैं अपने घर में सबसे बड़ी बेटी हूँ अपनी अम्मी जी की, और हम 3 बहनें हैं और भाई हमारा कोई नहीं, अल्लाह ताला ने अम्मी मेरी को बेटे से नहीं नवाजा, भाई कोई नहीं है हमारा। और ये है कि मैंने पाकिस्तान में भी जॉब की है, स्कूल में टीचर थी, और फैसलाबाद के बड़े अच्छे-अच्छे स्कूल थे जिनमें मैंने जॉब की है। एक तो था ग्रामर स्कूल, फिर उसके अलावा था एक सिटी ग्रामर स्कूल, और जो एंड पे जिस स्कूल में मैं पढ़ाती रही हूँ और वो था दार अरकम स्कूल। तो बड़ी अच्छी मेरी मेमोरीज़ हैं, ये बड़े अच्छा मेरा एक्सपीरियंस रहा। ग्रामर स्कूल सबसे पहले जहाँ मैं गई थी वो इंग्लिश मीडियम था, टोटली इंग्लिश मीडियम था, और उनकी जो प्रिंसिपल थी वो भी, या मेरा ख्याल है जर्मन थी या ब्रिटन थी, अब मुझे अच्छी तरह से याद नहीं है, लेकिन गोरी थी, क्योंकि इंटरव्यू उन्होंने लिया था मेरा। तो उधर मेरा प्रोबे साइड के दौरान ही मैंने वो छोड़ दिया था, क्योंकि उनके काफ़ी स्ट्रिक्ट थे, और दूसरा उनको मेरे एक्सेंट से बहुत प्रॉब्लम था, इंग्लिश एक्सेंट, क्योंकि मैं उर्दू मीडियम से पढ़ी हुई थी और फिर आए दिन कोई ना कोई इशू होता था। तो फिर मैंने उधर से रिज़ाइन करके तो मैं चली गई थी फिर सिटी ग्रामर स्कूल में। सिटी ग्रामर स्कूल में भी बहुत शॉर्ट टाइम ही, मेरा ख्याल है मैंने 5-6 महीने नहीं, सॉरी, साल तो पढ़ाया ही होगा। फिर उसके बाद ऐसे ही मैंने सुना कि इदारे अरकम में इंटरव्यूज़ वगैरह हो रहे थे, ऐसे ही किसी से पता चला उधर ही सिटी ग्रामर के ही उधर स्टाफ से ही मुझे कहीं से सुना मैंने कि दार अरकम स्कूल है, तो वो स्टाफ ढूंढ रहा है और इंटरव्यूज़ फलां डेट को इंटरव्यू होने हैं। तो फिर मैं भी उधर चली गई, ऐसे ही ग्रामर स्कूल से फ़ारग हुई तो उधर चली गई मैं ना सिटी ग्रामर से, और इंटरव्यू दिया और मेरी फिर सिलेक्शन हो गई। अच्छा स्कूल दार अरकम स्कूल का उस ज़माने में तो बहुत नाम था, बड़ा अच्छा स्कूल, प्राइवेट स्कूलों में साफ़ सुथरा माहौल, थोड़ा इस्लामी ज़्यादा था, अच्छा बड़ा स्कूल था, काफ़ी ज़्यादा स्टाफ था। अगर मुझे अब मुग़ालता ना लगे तो 100 से तो ऊपर ही होगा जो स्टाफ मेंबर्स थे। और उधर फिर मुझे सही मज़ा आया, मैंने सही इंजॉय किया, और उधर से ही मैं फिर शादी हो के तो उधर ही मैं जॉब कर रही थी, तो उसी दौरान शादी हो गई और फिर मैं इधर जर्मनी में आ गई, और फिर बाद में यहाँ से आके मैंने रिज़ाइन उन्हें भेजा था। और इस सारी ड्यूरेशन में ये नहीं है कि मैं फ़ौरन ही दार अरकम गई तो शादी हो के तो इधर आ गई। तो तकरीबन मैंने 98 में जॉइन किया था दार अरकम, और उसके बाद मेरी शादी हुई है 2001 में, और सही मज़ा आया।
ادھر کی کولیگس میری ابھی بھی فرینڈز ہیں. ہمارا اپنا ایک ہم نے واٹس ایپ گروپ بنایا ہوا ہے. ماشاءاللہ وہ ساری بہت آگے آگے کو نکل گئی ہیں. یہ نہیں کہ میں پیچھے رہ گئی ہوں. ہر کوئی یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنی اپنی زندگی میں بزی انوالو، بچے ہو گئے سب کے. میں لاسٹ ایئر گئی نہیں، لاسٹ ایئر نہیں 2019 میں. تو میں اپنی ساری ان فرینڈس سے کہہ لیں اس ٹائم 17-18 سالوں کے بعد ملی تھی. سب کے ماشاءاللہ سے بچے بڑے بڑے ہو گئے ہوئے ہیں. بڑا مزہ آیا. اور ابھی بھی ہمارا واٹس ایپ گروپ ہے، ایک دوسرے سے بات چیت ہوتی رہتی ہے، پتہ چلتا رہتا ہے کون کیا کر رہا ہے زندگی میں. ماشاءاللہ وہ ساری بہت آگے بڑھ گئی ہوئی ہیں. ایک نے تو PhD کر لی ہوئی ہے. اس کے علاوہ ایک جو ہے وہ اس میں چلی گئی ہوئی ہے، یہ جو پراپرٹی وغیرہ کا بزنس اس کا اپنا سٹارٹ ہے. اسکول کا ایک کا بزنس ہے. بزنس تو خیر نہیں میں کہوں گی، اسکول اس نے اپنے بنا لیے ہوئے ہیں. تو ماشاءاللہ سبھی نے کافی ترقی کی ہے. تو انہی سے متاثر ہو کے جب میں 2019 میں واپس آئی ہوں نا، تو میں نے سوچا کہ ساری کچھ نہ کچھ کر رہی ہوں، تو میں ایسے ہی ہاؤس وائف ہی بس گھر اور بچے اور بس. پھر میں نے بھی آگے ادھر جاب شروع کر لی تھی. یعنی مجھے بھی اب جاب شروع کیے ہوئے 2019 کے مڈ میں نے اسٹارٹ کی تھی. اور ماشاءاللہ سے ابھی تک میں اپنی جاب پہ ہوں اور بڑی خوش اور مطمئن ہوں. تو یہ تو تھا میرا چھوٹا سا انٹروڈکشن. اور اس کے علاوہ اگر آپ لوگ کچھ جاننا چاہیں میرے بارے میں، کیا آپ لوگوں کو اور کیا دلچسپی ہوگی میرے بارے میں جانیں. ہاں، مجھے بہت کچھ نہ کچھ کرنے کا ہر ٹائم ہی جنون اور شوق کی حد تک رہا ہے. میں مختلف شارٹ کورسز پاکستان میں جب کرتی رہتی تھی. میں نے کمپیوٹر کا کورس کیا ہوا ہے. پیٹرومنٹ کالج ہوتا تھا ادھر ہریاں والا چوک میں، ادھر سے میں نے پورے سال کا ڈپلومہ لیا ہوا تھا. تب میں نے کمپیوٹر کی زبانیں سیکھی تھیں. اس کے علاوہ بیوٹیشین کا مجھے بہت شوق تھا، وہ میں نے سیکھا. اور اسٹچنگ کا، سلائی کڑھائی، ہر چیز میں میرا اچھا مجھے ہمیشہ انٹرسٹ ہوتا تھا. میں بہت اچھی آبزرور کہہ لیں، میں بہت اچھی ہوں. میں چیزوں کو بہت انٹرسٹ سے، جس میں میرا خیر انٹرسٹ ہے، بہت لگن سے دیکھتی ہوں. اور فوراً میں اسے ٹرائی بھی ضرور کرتی ہوں. تو یہ والی میرے میں حص بچپن سے ہے اور ابھی تک بھی ہے. ابھی ایون جب پاکستان میں ہوتی تھی، میں اپنی اسٹچنگ وغیرہ خود کرتی تھی، اپنے دوپٹے خود ڈائی کرتی ہوتی تھی. کوکنگ کا مجھے شوق تھا، پین کیک وغیرہ، یہ جو پریشر کوکر کے اندر کیک وغیرہ بنانے. اور تب بیکنگ اوون وغیرہ نہیں تھا ہمارے گھر میں. تو ہر چیز کچھ نہ کچھ نیا کرنا اور خود کو بزی رکھنا، خود کو پازیٹیو رہنا، خود کو پازیٹیو رکھنا، ہمیشہ اچھے یعنی کچھ نہ کچھ کرتے رہنا. یہ میری ہمیشہ سے عادت ہے، ابھی بھی ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ جو عادتیں اتنی پرانی ہوں وہ کافی آپ کے اندر پختہ ہو چکی بھی ہوتی ہیں. اور یہ مجھے لگتا ہے کہ میری رہیں گی انشاءاللہ. اچھا جی، یہ تو میں بتانا ہی بھول گئی کہ میں بچوں کو ٹیوشن بھی پڑھاتی رہی ہوں. میں ابھی میٹرک کر کے فارغ ہوئی تھی، تو ہماری گلی کی 2 چھوٹی بچیاں تھیں، تو ان کی مدرس آئیں کہ انہیں پڑھا دیا کرو نا. تو پھر تب یوں میرا ٹیوشن پڑھانے کا بھی سلسلہ شروع ہو گیا. تو میرے پاس ایک ٹائم آیا تھا کہ 85 کے قریب بچے ہوتے تھے، 85. اور ہر میڈیم کے بچے تھے، انگلش میڈیم، اردو میڈیم کے. اور ایون کالج کی بچیاں بھی آتی تھیں، فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کی. تو ان کو بھی میں نے نا ٹیوشن دیا ہوا ہے، پڑھایا ہوا ہے. تو یعنی مجھے بڑا مزہ آتا تھا بچوں کے ساتھ انوالو رہنا، خود کو بزی رکھنا. تو اس کے علاوہ اگر آپ لوگ کچھ جاننا چاہیں تو آپ لوگ ضرور کمنٹس میں لکھ سکتے ہیں. تو اب میں آ جاؤں ویڈیو کی طرف. تو ہمارے گھر میں نا بلی کا ہوا تھا کھانا ختم، اور بیچاری ترلے لے رہی تھی، ادھر سے ادھر سے ادھر بھاگ رہی تھی. اور باہر تھی بہت تیز بارش. تو میں نے سوچا کہ میں خود ہی جاتی ہوں خانقاہ تک، تو جا کے بلی کا کھانا لے کے آتی ہوں. اسد ارم بیچارے ابھی اسکول سے آئے تھے، تو وہ کافی بھیگے ہوئے تھے. تو میں نے سوچا کہ نہیں، میں خود ہی چلی جاتی ہوں. تو میں نے لو کے لیے کھانا وغیرہ لے لیا ہے. اور 2 پیکٹ میں نے میرے بسکٹ وغیرہ کے اٹھا لیے تھے. دودھ 1-2 چاہیے تھے، وہ میں نے لیے ہے. اور چھوٹی سی یعنی خریداری میں نے کی ہے، کیونکہ زیادہ وزنی چیزیں تو میرے سے اب ہاتھوں کو عادت ہی نہیں رہی ہے اٹھانے کی. اور پھر مجھے پتہ تھا کہ میں نے پیدل چلنا ہے، تو میں نے تھوڑی سی چیزیں جو ضرورت کی وہ لے لی ہیں. بریڈ بھی لی تھی، وہ بھی ختم ہوئی ہوئی تھی، وہ لے کے پھر گھر آئی ہوں. اور آ کے تو شام کے کھانے کا تقریباً کہہ لیں ٹائم ہو گیا تھا. یہ میں نے آلو بینگن، یہ اس ٹائم جو آپ کو پلیٹ نظر آ رہی ہے یہ میری ہے. مجھے عادت ہے سبزی بنی ہو نا تو اس کے اندر میں نے دیسی گھی ڈال کے یا مکھن ڈال کے تو میں نے کھانا ہوتا ہے، میری بچپن سے عادت ہے. تو کھانے وغیرہ سے فارغ ہو کے برتن شرتن سمیٹ لیے تھے میں نے. اور اس ٹائم میں نا یہ بنا رہی تھی کنزار کی صبح کی ڈیوٹی ہے، اور بریڈ کے اوپر لگانے کے لیے نا وہ جو چکن تھا وہ ختم ہوا ہوا ہے. میں اس طرح سے چکن کو مسالہ لگا کے، دہی والا مسالہ لگاتی ہوں، نمک مرچ اور بھنا کٹا ہوا زیرہ اور دوسرے سارے مسالے وغیرہ لگا کے، یوگرٹ لگا کے اسے اچھی طرح سے گلا کے، اس طرح سے پھر میں شریڈ کر لیتی ہوں ایسے بریڈ کے اوپر لگا کے. اور اس کے اوپر سیلڈ وغیرہ کا پتہ آ جائے گا، اور ایک سائڈ پہ کیچپ اور مایو وغیرہ لگا کے. تو اس طرح سے میں اسے نا بریڈ تیار کر کے دیتی ہوں لے کے. تو صبح جب وہ جائے گی وہ خود وہ بنائے گی. اس ٹائم میں اس کے شام کے کھانے کے لیے میں نے اسے فون کر کے پوچھا کہ اس طرح سے بنا دوں، تو اس نے کہا کہ ہاں جی میرے لیے ایک بنا کے رکھ دیں.
تو یہ میں اس کے لیے بنا کے بھی رکھ دوں گی۔ تو بس پھر یہ تھی آج کی ویڈیو، اور اگر آپ لوگوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں، اور پھر نیکسٹ ٹائم تک کے لیے مجھے دیں آپ لوگ اجازت۔ اللہ حافظ۔